ارشاد احمد رضوی صاحب جدا میں انہوں نے علی علی انشاءاللہ تشریح کریں گے ناچ ملنگا تلا دے نعرہ حیدری بولو یا علی نعرہ حیدری ماشاءاللہ ساڈے فیصلہ آباد دے بڑے اچھے اور سجے ہوئے نقیب نے اللہ تعالیٰ نبی حال دی اپنی بار کا شکر مندور فرمائے کرام سماعت کرو بابا صاحب دی بار کا میرا ڈول مانگی میرا ڈول سبحان اللہ